नेकी की बात, नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चे और गणित के नाज़रीन, प्रोग्राम का नाम है चलते चलते नेकी की बात, और आप सबको प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चे और गणित के नाज़रीन, आज सबसे पहले मैं आपको दुरूद पाक की फजीलत सुनाता हूँ। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ो, बेशक तुम्हारा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना तुम्हारे गुनाहों के लिए मगफिरत है। सुबहान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चे और गणित के नाज़रीन, एक बार फिर हम शुरू करने जा रहे हैं अपना प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात। और जैसे कि हमारे प्रोग्राम का नाम है, इंशाअल्लाह ये नेकियों का सफ़र हम नेकियों में ही गुजारेंगे, और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम अपने इस प्रोग्राम में सीखेंगे कुछ प्यारी प्यारी सुन्नतें, और मुख्तलिफ सवालात के ज़रिए हमारी नॉलेज में इजाफा होगा, और फिर लोगों की एक प्रॉब्लम पर डिस्कशन भी करेंगे। तो आए अपने इस प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात का आगाज़ करते हैं। नेकी की बात, नेकी की। प्यारे बच्चे और गणित के नाज़रीन, आए अपने प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात का आगाज़ करते हैं। मगर उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल किड्स मदनी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जाएं भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारा कोई भी नया एपिसोड आए तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। करते रहे हम यार हो करम, चलते चलते नेकी की बात। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चे और किड्स मदनी के नाज़रीन, आए अपने प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात का आगाज़ भी नेक काम से करते हैं, यानी दुआए सफ़र पढ़ते हैं। सुब्हानल्लाज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। जी चलें। यूं भगाए शैतान को हम सारे मिलके यूं भगाए, चलते चलते नेकी की बात। प्यारे बच्चे और गणित के नाज़रीन, सेगमेंट का नाम है सवालात। इसमें हम बच्चों से भी सवालात पूछते हैं और बड़ों से भी, तो आए बच्चों से पूछते हैं। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कैसे हैं आप? ठीक। जी आपका नाम क्या है? सैयद अमार अली। जी मैं किड्स टीचर की तरफ से अगर आपकी इजाज़त है तो मैं आपसे सवाल कर सकता हूँ? जी ज़रूर। अच्छा बताएं कि आसमान में जो चांद होता है वो हमें दिन के वक्त नज़र आता है? आता है। जी नहीं, नज़र नहीं आता, और आपसे एक गलती हो गई है, मगर आपको इससे कुछ ना कुछ सीखने को तो मिला। चले आए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा बताएंगे वो कौन सी फ़र्ज़ नमाज है जो पूरे दिन में सबसे आखिर में पढ़ते हैं? फजर। नहीं, फजर की नमाज नहीं, इशा की नमाज दिन में सबसे आखिर में पढ़ते हैं, और आपसे इस सवाल के जवाब में भी गलती हो गई है, मगर कोई बात नहीं, आप अभी छोटे हैं, आप वक्त के साथ साथ इंशाल्लाह सीखते जाएंगे। अच्छा बताएंगे वो कौन सा बर्ड यानी परिंदा है जो पानी में भी तैरता है और उसका नाम बे से आता है? बत्तख। जी बत्तख, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा बताएंगे बिस्मिल्लाह शरीफ में अल्लाह पाक के कितने नाम हैं? सोचें। चलिए आपको नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें अल्लाह पाक के 3 नाम हैं, अल्लाह, रहमान और रहीम। चलिए आए नेक्स्ट सवाल पूछता हूँ। अच्छा बताएंगे बच्चों के मदनी चैनल का नाम क्या है? किड्स मदनी चैनल। जी किड्स मदनी चैनल, और हम नारा भी लगाते हैं किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको बार बार मीठा मदीना दिखाए, अल्लाह पाक आपको हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमाए। आए बढ़ते हैं आगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जी आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद अनस आतिफ है। जी अनस आतिफ भाई, मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से अगर आपकी इजाज़त है मैं आपसे सवाल कर सकता हूँ? जी कर सकते हैं। अच्छा बताएं कि जो आसमान में चांद होता है वो दिन के वक्त हमें नज़र आता है? नहीं। पक्का? जी। कंफर्म है ना? जी। जी इन्होंने जवाब दिया नहीं नज़र आता, और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा अनस आतिफ भाई ये बताएं कि वो कौन सी फ़र्ज़ नमाज है जो पूरे दिन में सबसे आखिर में पढ़ते हैं? ईशा की नमाज। जी ईशा की नमाज, इनका जवाब सही है।
ایک انٹرسٹنگ سوال، شاید بچوں کو پتا ہو یا نہ پتا ہو، اچھا بتائیں کہ وہ کون سا برڈ یعنی پرندہ ہے جو پانی میں تیرتا ہے اور اس کا نام بے سے شروع ہوتا ہے؟ بطخ. جی انہوں نے جواب دیا بطخ، اور ان کا جواب درست ہے. اچھا بتائیں کہ بسم اللہ شریف میں اللہ پاک کے کتنے نام ہیں؟ اس میں ایک نام ہے اللہ پاک. چلو آپ نے جواب دیا ایک نام ہے، نہیں بلکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ پاک کے 3 نام ہیں، اللہ، رحمان اور رحیم، اور ان سے غلطی ہو گئی ہے. اچھا اب یہ بتائیں کہ بچوں کے مدنی چینل کا نام کیا ہے؟ کڈز مدنی چینل. کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل، اور ان کا جواب صحیح ہے. جی انس بھائی بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھے جوابات دیے. مجھے امید ہے کہ آپ کو ہمارے سوالات سے کوئی نہ کچھ معلومات تو ہوئی ہوگی. بہت بہت شکریہ. آئیں بڑھتے ہیں آگے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیسے ہیں آپ؟ الحمد للہ رب العالمین اللہ کل حال. جی آپ کا نام کیا ہے؟ شعبان رضا. جی شعبان میں کڈز مدنی چینل کی طرف سے آپ کی اجازت ہے میں آپ سوال کر سکتا ہوں؟ جی. اچھا شعبان بھی بتائیں کہ جو آسمان میں چاند ہوتا ہے وہ ہمیں دن کے وقت نظر آتا ہے؟ نہیں. پکا؟ جی. کنفرم ہے؟ جی. جی انہوں نے جواب دیا نہیں، اور ان کا جواب صحیح ہے. اچھا بتائیں کہ وہ کون سی فرض نماز ہے جو پورے دن میں سب سے آخر میں پڑھتے ہیں؟ عشاء. جی عشاء کی نماز، اور ان کا جواب درست ہے. اچھا شعبان بھی بتائیں کہ وہ کون سا پرندہ ہے جو پانی میں تیرتا ہے اور اس کا نام بے سے شروع ہوتا ہے؟ بطخ. جی بطخ، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ بسم اللہ شریف میں اللہ پاک کے کتنے نام ہیں؟ 3. کون کون سے؟ اللہ، رحمان، رحیم. جی اللہ، رحمان، رحیم، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ بچوں کے مدنی چینل کا نام کیا ہے؟ کڈز مدنی چینل. کنفرم ہے؟ جی. سوچ لیں، جی. کچھ اور نام تو نہیں؟ نہیں. چلے انہوں نے جواب دیا کڈز مدنی چینل، اور واقعی میں اور ہم نعرہ بھی لگاتے ہیں کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل. ان کا جواب بالکل درست ہے. بہت بہت شکریہ، بہت اچھے جوابات دیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ الحمد للہ رب العالمین اللہ کل حال. میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک، اللہ کا شکر. میں ٹھیک، آپ سنائیں؟ میں ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ الحمد للہ رب العالمین اللہ کل حال. جی آپ کا نام کیا ہے؟ سید زہیب علی. ابو ذر. ابراز ثاقب. میرا نام ایان ہے. میرا نام سجاد. مرزا محمد حسنین بیگ. جی میں کڈز مدنی چینل کی طرف سے اگر آپ کی اجازت میں آپ سوال کر سکتا ہوں؟ جی ضرور. جی بالکل. جی. اچھا بتائیں کہ جو آسمان میں چاند ہوتا ہے وہ دن کے وقت ہمیں نظر آتا ہے؟ نہیں. اچھا کنفرم ہے آپ؟ جی. پکا؟ سوچ لیں، ہو سکتا ہے نظر آتا ہو. جی. آتا ہے نظر؟ نہیں آتا. نہیں. نہیں. کنفرم ہے؟ سوچ لیں. سوچ لیا. کنفرم؟ رات کے ٹائم میں نظر آتا ہے. دن میں نظر نہیں آتا؟ نہیں. کنفرم ہے؟ نہیں. کنفرم ہے؟ جی. سوچ لیں. جی. نہیں. کنفرم ہے؟ جی. سوچ لیں. جی. نہیں. کنفرم ہے؟ جی. دیکھ لیں. جی. سوچ لیں. جی. جی انہوں نے جواب دیا نہیں نظر آتا، اور ان کا جواب بالکل صحیح ہے. اچھا بتائیں کہ وہ کون سی فرض نماز ہے جو پورے دن میں سب سے آخر میں پڑھی جاتی ہے؟ مغرب. سوچیں. نہیں. عشاء. عشاء ہے؟ اثر نہیں ہو سکتی؟ نہیں. اثر پہ تو دن ختم ہو جاتا ہے. جی. پھر تو رات شروع ہو جاتی ہے. عشاء. پھر بھی عشاء ہے؟ نماز عشاء. فجر. نہیں فجر تو نہیں پڑھتے، دن میں سب سے آخر میں عشاء کی نماز پڑھتے ہیں، اور آپ سے غلطی ہو گئی. اچھا بتائیں کہ وہ کون سی فرض نماز ہے جو پورے دن میں سب سے آخر میں پڑھتے ہیں؟ عشاء. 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 جی عشاء کی نماز، جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ وہ کون سا برڈ یعنی پرندہ ہے جو پانی میں بھی تیرتا ہے اور اس کا نام بے سے شروع ہوتا ہے؟ بطخ. جی بطخ. سوچ لیں. جی. فہم ہے؟ جی. مرغا بھی تو پرندہ ہے، وہ تیرتا ہے پانی میں. مرغا. جی. جی. پانی میں تیرتا ہے وہ؟ نہیں. نہیں. بطخ کنفرم ہے؟ بطخ. بطخ. جی انہوں نے جواب دیا بطخ، اور ان کا جواب بالکل صحیح ہے. اچھا بتائیں کہ وہ کون سا برڈ یعنی پرندہ ہے جو پانی میں بھی تیرتا ہے اور اس کا نام بے سے شروع ہوتا ہے؟ بطخ. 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 جی بطخ، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ بسم اللہ شریف میں اللہ پاک کے کتنے نام ہیں؟ اللہ پاک کے کتنے نام ہیں؟ اللہ،
تین نام ہیں اللہ، رحیم، رحمان. نہیں پتا آپ کو؟ چلیں میں آپ کو بتاتا ہوں. بسم اللہ شریف میں اللہ پاک کے تین نام ہیں، اللہ، رحمان اور رحیم. اچھا بتائیں کہ بسم اللہ شریف میں اللہ پاک کے کتنے نام ہیں؟ جی نہیں پتا. اللہ، رحمان اور رحیم. چلیں آپ مجھے بچوں کے مدنی چینل کا نام بتائیں. کڈس مدنی چینل. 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 جی کڈس مدنی چینل. اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دے گا اور آپ نے بہت اچھے جوابات دیے. آئیں بڑھتے ہیں آگے. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل ناظرین، یہ تھے کچھ سوالات کے جوابات جو ہم نے بچوں سے جانے. آئیں پوچھتے ہیں بڑوں سے، اور سیگمنٹ کا نام ہے بڑوں سے پوچھتے ہیں. چلتے چلتے نیکی کی بات، چلتے چلتے نیکی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ علی کل حال. جی آپ کا نام کیا ہے؟ کاشف جیلانی. جی کاشف بھائی، میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے ہوں گا، آپ کی اجازت میں آپ سوال کر سکتا ہوں؟ جی سوال کر سکتے ہیں. اچھا بتائیں کہ اللہ پاک نے ایسی کون سی چیز بنائی ہے جو ہم آسمان کی طرف دیکھ سکتے ہیں اور وہ رات میں ہی نظر آتی ہے، اور وہ چیز چھوٹی اور بڑی دونوں ہوتی ہے؟ چاند. چاند. اور ان کے جواب سے لگتا ہے کہ ان کو نالج بھی بہت ہے اور ان کا جواب بھی بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ میٹھی عید کون سے اسلامی مہینے میں آتی ہے؟ شوال. جی شوال. جواب بالکل درست ہے. اچھا پہلے کلمے کا ترجمہ سنائیں. اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اللہ عز و جل کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کے رسول ہیں، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ وہ کون سی کتاب ہے جسے دیکھنے اور چھونے سے بھی ثواب ملتا ہے؟ قرآن مجید. جی قرآن مجید، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ وہ کون سی نماز ہے جس کی اذان کے فوراً بعد ہی جماعت ہو جاتی ہے؟ نماز مغرب. انہوں نے جواب دیا نماز مغرب، اور ان کا جواب بالکل صحیح ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد شعیب. جی شعیب بھائی، میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے آپ کی اجازت میں آپ سوال کر سکتا ہوں؟ جی بولیں. اچھا بتائیں کہ اللہ پاک نے ایسی کون سی چیز بنائی ہے جو ہمیں آسمان کی طرف نظر آتی ہے اور ہم اسے رات میں ہی دیکھ سکتے ہیں، اور وہ چیز چھوٹی بھی ہوتی ہے اور بڑی بھی؟ چاند. چاند. اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ میٹھی عید کون سے اسلامی مہینے میں آتی ہے؟ شوال. شوال کے مہینے میں آتی ہے. جواب بالکل درست ہے. اچھا پہلے کلمے کا ترجمہ سنائیں. اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کے رسول ہے. جواب ان کا درست ہے. اچھا بتائیں کہ وہ کون سی کتاب ہے جسے دیکھنے اور چھونے سے بھی ثواب ملتا ہے؟ قرآن کریم. قرآن کریم. جواب ان کا بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ کون سی نماز میں اذان کے فوراً بعد ہی جماعت ہو جاتی ہے؟ نماز مغرب. نماز مغرب. جواب ان کا بالکل درست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام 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 ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. اللہ کا کرم. اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہوں، آپ سناؤ. جی آپ کا نام کیا ہے؟ سید عامر علی. سید اختر باری. شہزادہ طارق. عبدالسلام. منصور حسین. جی منصور بھائی، میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے اگر آپ کی اجازت ہے میں آپ سوال کر سکتا ہوں؟ جی بالکل کریں. بالکل بالکل. جی بالکل اجازت ہے. جی ضرور. اچھا بتائیں کہ اللہ پاک نے ایسی کون سی چیز بنائی ہے جو ہمیں آسمان کی طرف نظر آتی ہے، ہم اسے رات میں ہی دیکھ سکتے ہیں، اور وہ چیز چھوٹی اور بڑی دونوں ہوتی ہے؟ چاند. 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 جی چاند. اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ اللہ پاک نے ایسی کون سی چیز بنائی جو ہمیں آسمان کی طرف نظر آتی ہے، اسے ہم صرف رات میں ہی دیکھ سکتے ہیں، اور وہ چیز چھوٹی اور بڑی بھی ہوتی ہے؟ چاند اس کا جواب ہے غالباً. چاند. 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 ایسی آسمان کی طرف دیکھنے والی چیز تو صرف چاند ہے. چاند. جی چاند. جواب ان کا بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ میٹھی عید کون سے اسلامی مہینے میں آتی ہے؟ شوال کے مہینے میں. شوال. شوال المکرم میں. رمضان. میرے خیال سے آپ کو معلوم تھا، مگر آپ صحیح سوال نہیں پہچان پائے کہ میں نے پوچھا تھا کہ میٹھی عید کون سے اسلامی مہینے میں آتی ہے، اور آپ رمضان کے بعد شوال میں آتی ہے. اچھا بتائیں کہ میٹھی عید کون سے اسلامی مہینے میں آتی ہے؟ شوال. شوال المکرم. شوال. رمضان کے بعد شوال آتا ہے تو شوال میں آتی ہے. شوال کے مہینے میں. شوال میں. جی شوال میں. جواب ان کا بالکل درست ہے. اچھا اب ہمیں پہلے کلمے کا ترجمہ سنائیں.
اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ پہلے کلمے کا ترجمہ ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ جی اللہ عز و جل کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ پاک کے رسول ہیں۔ جواب ان کا بالکل درست ہے۔ اچھا بتائیں کہ وہ کون سی کتاب ہے جسے دیکھنے اور چھونے سے بھی ثواب ملتا ہے؟ قرآن مجید، قرآن مجید میں قرآن شریف، قرآن مجید، قرآن کریم، قرآن پاک، قرآن شریف، قرآن پاک۔ قرآن مجید ایسی کتاب ہے جسے دیکھنا اور چھونا باعث ثواب بنتا ہے۔ جی انہوں نے جواب دیا وہی قرآن مجید جسے دیکھنا، سننا، پڑھنا اور چھونا سب ثواب کا کام ہے۔ سبحان اللہ، اور ان کا جواب بالکل درست ہے۔ اچھا بتائیں کہ وہ کون سی نماز ہے جس میں اذان کے فوراً بعد جماعت ہو جاتی ہے؟ مغرب کی نماز، صلاۃ مغرب، مغرب کی نماز میں، مغرب، نماز مغرب، مغرب کی نماز مغرب۔ نماز مغرب، جواب ان کا بالکل درست ہے۔ پیارے بچے اور گھر مندی چاہیے ناظرین، ہم نے بچے سے بھی سوالات پوچھے اور بڑوں سے بھی، کسی نے غلط جواب دیا تو کسی نے درست۔ آئیں بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے سنت کی بات۔ چلتے چلتے نیکی کی بات۔ پیارے بچے اور گھر مندی چاہیے ناظرین، سیگمنٹ ہے سنت کی بات، اور اس میں ہم ہر ایپیسوڈ میں ایک سنت کے بارے میں بتاتے ہیں، اور آج ہم ایک ایسی ہی سنت کے بارے میں سنیں گے اور وہ ہے سلام کرنا۔ سلام کرنا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنت ہے۔ آج کل لوگ اس سے دور ہوتے جا رہے ہیں، جب آپس میں ملتے ہیں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کے بجائے ہائے ہیلو کہتے ہیں، یہ سنت کے اگینسٹ ہے، اور جب واپس جانے لگتے ہیں تو بھی گڈ بائے، ٹاٹا وغیرہ کہتے ہیں، اس کی جگہ بھی سلام کرنا چاہیے، اور ہاں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنے کے بعد خدا حافظ کہنے میں کوئی حرج نہیں۔ آئیے بچے سلام سے ریلیٹڈ کچھ باتیں سنتے ہیں۔ سلام کرنا حضرت آدم علیہ السلام کی بھی سنت ہے، سلام کرنے سے آپس میں محبت پیدا ہوتی ہے۔ پیارے بچے جب سلام کرنا اتنی ہی پیاری بات ہے تو آئیے ہم بھی سیکھ لیتے ہیں کہ سلام کیسے کرتے ہیں اور سلام کا جواب کیا ہوگا۔ سلام کے بہترین الفاظ یہ ہیں: السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی تم پر سلامتی ہو اور اللہ پاک کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ السلام علیکم کہنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنے سے 20 نیکیاں، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنے سے 30 نیکیاں ملتی ہیں۔ سلام کا فوراً جواب دینا واجب یعنی ضروری ہے، اور جواب اتنی آواز سے ہو کہ سلام کرنے والا سن لے۔ سلام کے جواب کے بہترین الفاظ یہ ہیں: وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی تم پر بھی سلامتی ہو اور اللہ پاک کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ سلام کب اور کیسے کریں؟ جب بھی کسی مسلمان سے ملیں، ہم اسے جانتے ہوں کہ نہیں، ہمیں اس کو سلام کرنا چاہیے۔ ملاقات کے بعد باتیں شروع کرنے سے پہلے ہی سلام کرنے کی عادت بنائیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: السلام قبل الکلام، یعنی سلام بات چیت سے پہلے ہے۔ گھر میں جب آئیں تب بھی سلام کریں، اور گھر سے کہیں جائیں تب بھی سلام کریں، اور جب گھر میں کوئی بھی نہ ہو تو یوں سلام کریں: السلام علیکہ ایھا النبی۔ پیارے بچے اور گرج مندی چنگے ناظرین، کوئی ہمیں ڈائریکٹ سلام نہیں کر رہا بلکہ اس نے کسی کے ذریعے بھجوایا ہے، یعنی کوئی کہہ رہا ہے کہ فلاں نے آپ کے لیے سلام بھیجا گیا، تو اس کے جواب میں ہم کہیں گے علیکہ و علیہ السلام۔ اگر کوئی قرآن پاک ذکر و اذکار یا مسجد میں نماز کے لیے انتظار کر رہا ہو تو اسے سلام نہ کریں، اور اسی طرح اگر کہیں بیان وغیرہ کر رہے ہو تو وہاں بھی سلام نہ کریں۔ اللہ پاک ہمیں سلام کو خوب خوب عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی امین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ پیارے بچے اور گھر جانے کے ناظرین، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارا یہ سیگمنٹ دیکھا۔ آئے بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ چلتے چلتے نیکی کی بات، چلتے چلتے۔
प्यारे बच्चे और किड्स मदी चाहिए नाज़रीन, सेगमेंट है ये भी एक मसला है, और इसमें हम हर एपिसोड में एक प्रॉब्लम के बारे में डिस्कशन करते हैं कि लोगों के साथ क्या क्या प्रॉब्लम लाइफ में आती है और हमारा प्यारा दीन इस्लाम हमें उस बारे में कैसे गाइड करता है। प्यारे बच्चे और किड्स मदी चाहिए नाज़रीन, आज एक ऐसा ही टॉपिक है और वो है पानी ज़ाया करना। प्यारे बच्चे और किड्स मदी चाहिए नाज़रीन, हमारा प्यारा दीन इस्लाम हमें जिंदगी के हर मामले में गाइड करता है ताकि हमारी दुनिया भी अच्छी हो और आखिरत भी, ना कि हमारी वजह से किसी दूसरे को नुकसान हो और ना ही हमें नुकसान हो। प्यारे बच्चे, इसी तरह एक आदत है फजूल खर्च करना। वैसे तो कोई भी चीज जाया करना अच्छी बात नहीं। आज हम स्पेशली तौर पे पानी की बात करेंगे, जो कि अल्लाह पाक की एक बहुत ही प्यारी नेमत है। आमतौर पर देखा जाता है कि कुछ लोग स्पेशली बच्चे पानी जाया करते हैं। आइए लोगों से पूछते हैं कि लोग किस किस तरह पानी जाया करते हैं। अच्छा काशिफ भाई, मेरा आपसे सवाल ये है कि बताएं आजकल लोग किस किस तरह पानी जाया करते हैं। आजकल लोग तो बड़े मुख्तलिफ अंदाज में पानी ज़ाया करते हैं। अब वज़ू करते हुए ही जो है वो नल को खुला छोड़ देते हैं, कुल्ली करते हुए या नाक में पानी चढ़ाते हुए वो नल खुला छोड़ देते हैं। और गुस्ल के हवाले से भी जो है ना लोग एहतियात नहीं करते। कपड़े धो रहे हैं या अगर हम देखें तो घरों के सहन को धोते हुए वो पानी इतना बहा देते हैं कि वो घरों से बाहर आता है। गाड़ियाँ धोते हुए पानी बहुत ज़ाया करते हैं। ऐसे तो बहुत सारी शक्लें हैं पानी ज़ाया करने की, हमें एहतियात करनी चाहिए। जब कहते हैं वज़ू करते हैं तो ख्याल रखना चाहिए और पानी ज़्यादा खर्च ना करें। पानी अल्लाह ताला की एक नेमत है जो इंसानी ज़रूरत है, लेकिन लोग हमारे यहाँ पानी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं और ज़ाया इसलिए करते हैं कि पीना एक घूंट होता है, गिलास भर के निकालते हैं और ज़ाया करते हैं। नहाने के लिए अगर ज़रूरत एक बाल्टी की तो 4 बाल्टियाँ ज़ाया करते हैं। लोग नल खोलते हैं, बेसन का वॉश बेसन का नल खोलने के बाद हाथ धोने के लिए पानी लेते हैं तो उसको साबुन वगैरह सोप लगाने के बाद वो मुसलसल पानी बह रहा होता है। तो इसकी एहतियात ये करनी चाहिए कि हाथ धोते वक्त नल को बंद कर देना चाहिए। इस तरह पानी से इसराफ से बचा जा सकेगा। मुख्तलिफ तरीके से ज़ाया हो जाता है। कोई गाड़ी धोते हैं, कोई नहाने में इसमें पानी ज़ाया हो जाता है। पानी इस तरह ज़ाया करते हैं लोग, पानी पूरा भरते हैं गिलास के अंदर, पूरा पीते नहीं है, आधा पी के दूसरा फेंक देते हैं। मिसवाक करते वक्त नल खुला छोड़ देते हैं, मसा करते वक्त नल खुला छोड़ देते हैं, ब्रश करते वक्त नल खुला छोड़ देते हैं। सर का मसा करते वक्त नल को खुला रखते हैं ना तो इससे पानी ज़ाया होता है। कुछ लोग मुँह धोते वक्त ज़्यादा नल खोल देते हैं और बेहतियाती करते हैं, जिसकी वजह से पानी ज़ाया होता है। और कुछ लोग नहाते वक्त भी ज़्यादा पानी इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से भी पानी ज़ाया होता है। और कपड़े धोने की वजह से भी ज़्यादा लोग पानी बेहतियाती से इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से बहुत पानी ज़ाया हो जाता है। पानी नल ज़्यादा खोलने से ज़्यादा मतलब है कि ज़्यादा देर नल खोलने से पानी बहुत ज़ाया होता है, ख़ास तौर पे हमारे यहाँ। और सही तौर पे नल बंद नहीं करते। हाँ, सही तरह से नल बंद नहीं करते, जिसकी वजह से पानी ज़्यादा ज़ाया होता है। पेस्ट करते हुए जो है नल खुला छोड़ देते हैं, इस वजह से पानी ज़ाया होता है। मुंह पे साबुन लगाते हुए नल खुला छोड़ देते हैं, उससे पानी ज़ाया होता है। लोग वज़ू के दौरान भी बहुत ज़ाया करते हैं और बच्चों, ख़ास तौर पे बच्चे जो हैं उनके वो भी बहुत ज़ाया करते हैं। अल्लाह ताला की ये बड़ी नेमत है, इसकी कदर करनी चाहिए हमें। और इसकी कदर जब नहीं करेंगे तो अल्लाह ताला की ये नेमतें हमसे दूर होनी शुरू हो जाती हैं। इसलिए हमें पानी बहुत एहतियात से इस्तेमाल करना चाहिए। अच्छा बताएं कि हम किस किस तरह पानी ज़ाया करने से बच सकते हैं। ऐसे तो हमें मदनी काफ़िलों में सफ़र करना पड़ेगा कि हम इसको सीखें कि हम पानी को किस तरह इस्तेमाल करें। अब वज़ू ही में जो है बड़ी एहतियातें हैं। अगर हम वज़ू को सही अंदाज में करें तो एक बड़ी पानी की मिकदार हम बचा सकते हैं। इंसान को चाहिए कि पानी जितना ज़रूरत उतना खर्च करे, पानी को ज़ाया मत करे। गाड़ी धो रहे हैं, घर धो रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं, तो इसमें ये दें जितनी मिकदार ज़रूरत उतना खर्च करें, बाकी पानी ज़ाया मत करें। उसके साथ एक एक बूंद का हिसाब देना है। बचाने के तरीके तो बहुत सारे हैं, लेकिन अपनी हद तक, एक इंसानी हद तक जो अपनी इंडिविजुअल की उसमें जो आती है बात, वो ये है कि आदमी जितना पानी की ज़रूरत है उतना ही इस्तेमाल करे और अननेसेसरी पानी का जो है ना ज़िया से, गुनाह से बचे। कुछ बच्चे और या बड़े जो है वो पानी गिलास में निकालते हैं और पीने के बाद उसे फेंक देते हैं बाकी बचे हुए पानी को। तो ये पानी का फेंकना इसराफ़ है, लिहाजा हमें इसराफ़ से बचना चाहिए। पानी जितने पीने की ज़रूरत है, जितने इस्तेमाल की ज़रूरत है, हमें पानी उतना ही पीना चाहिए। यही कि पानी के नल का ख्याल रखें, पानी का उसको ज़ाया होने से बचाएं। पानी को इस तरह महफूज कर सकते हैं, ये पानी को ज़्यादा फजूल खर्च ना करें हम, नल ज़्यादा ना खोलें, नल वगैरह कम इस्तेमाल, खोल के पानी को कम इस्तेमाल करा जाए।
इस वजह से हम पानी को है ना महफूज कर सकते हैं। मिसवाक करते वक्त, ब्रश करते वक्त या मसा करते वक्त नल बंद कर दे। अगर हम मसा करते वक्त हाथों में पानी लेके नल का बंद कर दे तो पानी सेव हो सकता है, पानी ज़ाया नहीं होगा। जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से नल खोला जाए और पानी कम इस्तेमाल होगा, और इस्तेमाल के बाद नल भी टाइट बंद कर दिया जाए ताकि लीकेज वगैरह ना हो। थोड़े से पानी से भी वज़ू हो सकता है, लेकिन यहाँ पर ये ज़रा थोड़ा सा इनको ख्याल करना चाहिए तकरीबन तमाम नमाजियों को कि नल हल्का खोलें और वज़ू हो सकता है उससे भी कम पानी से। इस तरह पानी जो है उसको बचाया जा सकता है पानी को। तो यही तरीका है कि जब आप पेस्ट कर रहे हो तो ब्रश में लगा के कुल्ली करने के बाद जो नल बंद कर दें, और पेस्ट करने के बाद जो है फिर दोबारा खोल लें। इसी तरह मुंह धोते हुए भी जब साबुन लगा लें तो नल बंद कर दें और बाद में खोल लें। पानी के इसराफ में बच्चों का ज़्यादा अमल दखल होता है, बच्चों का ख्याल रखना चाहिए। बच्चे बार बार नल खोल देते हैं और बेदरेक पानी ज़ाया करते हैं, बच्चों का ख़ास तौर पे ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। प्यारे बच्चे और गिरजबंदी से नाज़रीन, हमने ये पूछा कि बताएं किस तरह पानी ज़ाया करने से बच सकते हैं। तो बताया कि ब्रश करते वक्त नल बंद कर दें, या फिर वज़ू में भी जब हम मसा वगैरह करते हैं तब भी नल बंद कर दें। प्यारे बच्चे और गिरजबंदी से नाज़रीन, इसी के साथ हमारा सेगमेंट ये भी एक मसला इख्तिताम तक पहुँचा। आए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है चलते चलते आखिरी बात। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। प्यारे बच्चे और गिरजबंदी से नाज़रीन, सेगमेंट है चलते चलते आखिरी बात, और इसमें हम आपको आज जो हमने एपिसोड की उसकी चंद अहम बातें बताते हैं। प्यारे बच्चे और गिरजबंदी से नाज़रीन, हमारे प्यारे दीन इस्लाम में फजूल खर्च करने को नापसंद फरमाया गया है। यहाँ तक कि वुजू करते हुए भी फजूल पानी खर्च करने की इजाजत नहीं है। पानी अल्लाह पाक की बहुत प्यारी नेमत है, हमें इसकी कदर करनी चाहिए और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें इतनी प्यारी नेमत दी। अल्लाह पाक शुक्र करने वालों को पसंद फरमाता है। फजूल खर्च करना अच्छी बात नहीं है। पानी हो या कोई भी चीज, हमें फजूल खर्च करने से बचना चाहिए। अल्लाह पाक हमें अपनी पसंद का बंदा बनाए, आमीन। बिजा के नबी अमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात देखा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट फ्राइडे लेकर हाजिर होंगे दोबारा प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल किड्स मदनी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जाएं भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारा कोई भी नया एपिसोड आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। मदनी चैनल देखते रहिए, किड्स मदनी चैनल देखते रहिए, मदनी चैनल जिंदाबाद। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। की बात नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया